रियासत इत्तेहादी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह, मुल्क को बहरान से निकाल कर तारीख का रुख मोड़ना है। साबिक हुकूमत की संगीन गलतियों से मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा। दोस्त ममालिक से ताल्लुकात खराब हुए, गलत फैसलों का खुमियाजा अवाम को भुगतना पड़ा। हमारा रास्ता मुश्किल जरूर है, नामुमकिन नहीं। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुस्लिम लीग नून के सेनेटर से गुफ्तगू। वज़ीर आज़म को दौरा मरी के मौके पर NHA हुक्काम की ब्रीफिंग। एक्सप्रेस वे के हर 15 किलोमीटर पर सियाहों की सहूलत के लिए रेस्ट एरियाज बनाए जाएं, गैर कानूनी तामीरात को रोका जाए। न्यू मरी में तामीरात के दौरान कुदरती खूबसूरती को बहाल रखा जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत। साबिक हुकूमत मुल्क को तबाही के दहाने पर छोड़ गई। इमरान खान के दौर में मजमूई बैरूनी कर्जों का 80% कर्जा लिया गया। मुश्किल हालात में मतवाजन तरक्की पसंदाना और अवाम दोस्त बजट दिया। गरीबों के बजाय अमीरों पर टैक्सों का बोझ डाला गया। हुकूमती इक़दामात से मुल्क में मालियाती इस्तेहकाम आ रहा है। IMF के साथ उमूर पर अहम पेशरफ्त हुई। वज़ीर ख़जाना मिफ्ताह इस्माइल की वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सेनेट में विफाकी बजट पर बहस मुकम्मल। 244 तजावीज़ कौमी असम्बली को भिजवा दी। IMF की सख्त शराइत के बावजूद विफाकी बजट में आम आदमी की फलाह के लिए इक़दाम किए गए। हमारी तरजीह सियासत की बजाय रियासत बचाना है। वज़ीर मुमलिकत बराए खजाना डॉक्टर आयशा गौस पाशा। जनरल असम्बली में पाकिस्तान की तरफ से डिसइंफॉर्मेशन के तदारुक की करारदाद मुतफ़क्का मंजूर। ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स का क़याम अक़वाम मुत्तहिदा में पहली काविश है। डिसइंफॉर्मेशन के मसले से निमटने के लिए मौसर लाहे अमल बनाना होगा। अक़वाम मुत्तहिदा की मुतालिका कमेटी को अपना किरदार अदा करना चाहिए। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का इफ्तिताही इजलास से वर्चुअल खिताब। लापता अफराद से मुतालिक काबीना की ज़िली कमेटी का इजलास। कमेटी का इजलास हर हफ्ते मुनक्किद करने का फैसला। कागजात की हद तक काम नहीं होगा, नताइज भी सामने आएंगे। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारिक। अफगानिस्तान में जलजले से हलाकतों की तादाद 1500 हो गई। 2000 से ज़ायद जख्मी। मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ जारी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर मुतासरीन के लिए इमदादी सामान लेकर 8 ट्रक अफगानिस्तान पहुँच गए। भारत में इस्लामोफोबिया बढ़ रहा है। अक़लियतों और ख़ास तौर पर मुसलमानों को जुल्म और तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। घरों और इबादत गाहों को मस्मार किया गया। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की तुर्क सफ़ीर से गुफ्तगू। तनाज़ा कश्मीर पर पाकिस्तान की मुस्तकिल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। चीन में तैयार किए गए अल्फा फ्रिगेट PNS तैमूर की पाक बहरिया में शमूलियत। जदीद जंगी हथियारों और आलात से लैस जहाज की शमूलियत से मुल्क के दिफा मजीद मजबूत होगा। पहला जहाज PNS तुगरल रवां साल जनवरी में पाक बहरिया में शामिल हुआ। मजीद 2 जहाज तकमील के मुख्तलिफ मराहिल में हैं। पंजाब काबीना ने सूबे में 11 टोल प्लाजों को खत्म करने की मंजूरी दे दी। गंदम की रिलीज पॉलिसी में तोसी का फैसला। सूबे में माशी इस्तेहकाम को यकीनी बनाने और अवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ देने के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जाएंगे। वजीर आला हमजा शहबाज। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान। इंडेक्स में 258 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 42,716 पर बंद। डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर मुस्तहकम। मकबूजा कश्मीर में खवातीन भारतीय रियासती दहशतगर्दी का बदतरीन शिकार। 33 बरस में तकरीबन 22,000 कश्मीरी खवातीन बेवा। भारतीय फौजियों की ज़ेर हिरासत 8,000 से ज़ायद कश्मीरी लापता हो चुके हैं। बेवाओं के आलमी दिन के मौके पर कश्मीर मीडिया सर्विस की रिपोर्ट। भारत में बढ़ते इस्लामोफोबिया के वाक़यात और मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जियों पर अमरीकी कांग्रेस में मजम्मती करारदाद जमा। डेमोक्रेटिक रुकन अलहान उमर की जानिब से पेश करदा करारदाद पर बहस 30 जून को होगी। बीजेपी के रहनुमाओं की जानिब से गुस्ताखाना बयानात का मामला भी ज़ेर बहस आएगा।
सऊदी अरब और तुर्की का दो तरफा ताउन में मजीद इजाफे पर इत्तेफाक। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की मुलाकात का एलामिया। दोनों ममालिक मईशत, तवानाई और दिफा में ताउन करेंगे। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क। बारिश का नया सिलसिला 1 जुलाई से शुरू होने का इम्कान। स्पेल का दौरानिया 3 से 4 रोज होगा। मानसून की मुद्दत 1 जुलाई से लेकर 30 सितंबर पर मुश्तमिल होगी। महकमा मौसमियात। पाकिस्तान के असद इकबाल प्रोफेशनल स्नूकर टूर में शामिल। असद इकबाल को एशिया ओशिना क्यू स्कूल मेरिट लिस्ट की बुनियाद पर शामिल किया गया। और फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 की टिकटों की फरोख्त जोरों शोर से जारी। 12 लाख से ज्यादा टिकट फरोख्त। 21 नवंबर से 18 दिसंबर तक कतर में होने वाले मेगा इवेंट के लिए 20 लाख टिकटें दस्तयाब हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं सलमा कौसर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, इन खबरों की तफसील शामिल करेंगे, लेकिन अभी आपको बताएं कि इस्लामाबाद, रावलपिंडी और इसके मज़ाफ़ात में वक्त हुआ चाहता है आज़ान इशा का। आइए आज़ान सुनने की सादत हासिल करते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अला सलाह, हय्य अला सलाह। حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. इस्लामाबाद डायग्नोस्टिक सेंटर अपनी इब्तिदाई से बीमारियों की रोकथाम के उसूल पर कार फरमा है। आईडीसी ने रॉश स्विट्जरलैंड और सिस्मेक्स जापान के जदीद और तेज तरीन टोटल लैब ऑटोमेशन सोल्यूशन TLA का बाकायदा आगाज कर दिया है। ये टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट बिलाशुबा पाकिस्तान में हेल्थ केयर सेक्टर के लिए जिद्दत के एक नए अहद का आगाज है। इस्लामाबाद डायग्नोस्टिक सेंटर, दुरुस्त तशखीस, दुरुस्त इलाज।
خبرنامے کا آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے مری ایکسپریس وے کی مرمت کے لیے ضروری اقدامات کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہر 15 کلومیٹر پر بہترین ریسٹ ایریاز بنائے جائیں، غیر قانونی تعمیرات کو روکا جائے اور نیو مری کیبل کار اور چیئر لفٹ کو بین الاقوامی معیار کے مطابق اپ گریڈ کرنے کے لیے بڈنگ کرائی جائے۔ اس بارے میں تفصیل سے آگاہ کریں گے محمد مظہر عباس۔ ملکہ کوثار مری کے دورے کے موقع پر نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے حکام سے بریفنگ کے دوران وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ مری ایکسپریس وے کی بہتری اور مرمت کے لیے کنسلٹنٹ رکھا جائے اور معیاری کام کے لیے ماہرین کی خدمات اور ہزارہ موٹر وے بنانے والوں سے رہنمائی لی جائے۔ انہوں نے ایکسپریس وے کی مرمت اور دیکھ بھال میں تاخیر کے حوالے سے ایف آئی اے کو انکوائری کی ہدایت کی۔ مکمل انویسٹیگیشن۔ نمبر 2، ایک آپ اپوائنٹ کریں کنسلٹنٹ۔ آج وی ناؤ ان 2022، تو میں بتا رہا ہوں آج بھی آپ چلے جائیں، آئی ڈونٹ نو کہیں سڑک بیٹھی ہوگی، کہیں آپ کا روڈ کھڑا ہوگا، کہیں ریٹرننگ وال بیٹھ گئی ہوگی۔ دس از اے کانسٹنٹ فیچر، پرماننٹ فیچر آتا ہے۔ وائی از دس؟ ہزارہ موٹر کو دیکھیں جی، اٹس اے ٹریٹ ٹو واچ۔ آپ دیکھیں ریٹرننگ وال دیکھیں ان کی آپ دیکھیں اپنا کوالٹی آف روڈ ورک دیکھیں۔ جو ہزارہ موٹر وے میں انہوں نے کام کیا ان سے کہیں ہمیں گائیڈ کر دیں، ان سے کہیں اسٹڈی کر لیں اور ہمیں بتا دیں کہ کون سا ان کا یارڈ سے کیا اس کے مطابق یہ بنائیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مری اور ایکسپریس وے کی قدرتی خوبصورتی برقرار رکھی جائے، ایکسپریس وے اور نیو مری میں غیر قانونی تعمیرات ختم کی جائیں۔ انہوں نے نیو مری کی ترقی کے لیے متعلقہ حکام کو پلان مرتب کرنے کی ہدایت کی۔ بے پناہ انآتھورائزڈ انلیگل کنسٹرکشن ہوئی ہے ان سالوں میں، آپ اس کا مکمل سروے کروائیں۔ سر مکمل سر ہم سکین کر رہے ہیں ان کے نقشے جو بھی ہے، جی سر، جو جتنی بھی انلیگل کنسٹرکشن ہوئی ہے، جنہوں نے بائی لاؤس کو سر سروے ہو گیا سر۔ کتنا ظلم ہے، آپ نے بنا دیے ہیں اپنا لمبے لمبے، کوئی پرواہ نہیں۔ یہ ہے نیا پاکستان، یہ نیا پاکستان۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ مری میں سیاحوں کو ہر ممکن سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جائے اور ایکسپریس وے پر ہر 15 کلومیٹر پر سیاحوں کے لیے خصوصی پوائنٹس بنائے جائیں۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے آج اسلام آباد میں مسلم لیگ نون کے سینیٹر سے خطاب کیا اور سیاسی اور معاشی صورتحال پر اظہار خیال کیا۔ وزیر اعظم کا یہ خطاب 9:35 پر نشر کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک میں قیمتی معدنیات کی تلاش اور حصول کے لیے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کی ہدایت کی ہے تاکہ بجلی کی پیداوار اور دیگر صنعتوں میں استعمال ہونے والے خام مال کا زیادہ سے زیادہ حصہ مقامی سطح پر پیدا کر کے ملک کا قیمتی زر مبادلہ بچایا جا سکے۔ انہوں نے یہ بات اسلام آباد میں آل پاکستان مائنز اینڈ منرلز ایسوسی ایشن کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ وفاقی وزیر برائے ہاؤسنگ اینڈ ورکس مولانا عبدالواسع بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ملاقات میں ملکی سطح پر اعلیٰ کوالٹی کا کوئلہ، لوہا اور دیگر قیمتی معدنیات کی تلاش اور نظام کو عالمی معیار سے ہم آہنگ کرنے کے لیے مختلف تجاویز زیر غور آئیں۔ وزیر اعظم نے تھر اور لاکھڑا میں موجود کوئلہ کے ساتھ میاں والی اور چنیوٹ کے دریافت ہونے والے لوہے کے ذخائر سے بھرپور استفادے کی ہدایت کی۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ ملک میں مائننگ سیکٹر کی ترقی کے لیے عملی تجاویز مرتب کر کے جلد رپورٹ پیش کی جائے اور اس مقصد کے لیے وزارت خزانہ، توانائی، پیٹرولیم، صنعت و پیداوار، FBR اور متعلقہ حکام کی کمیٹی تشکیل دی جائے۔ انہوں نے وزیر مملکت برائے پیٹرولیم ڈاکٹر مصدق ملک کی سربراہی میں ذیلی کمیٹی تشکیل دینے کی بھی حکم دیا۔ یہ کمیٹی تمام وفاقی وزارتوں کی کارکردگی بہتر کرنے کے لیے اعلیٰ تعلیم یافتہ ماہرین کی تلاش کا کام کرے گی۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں کہ حکومتی اقدامات سے ملک میں مالیاتی استحکام آ رہا ہے۔ IMF کے ساتھ اہم امور پر پیش رفت ہوئی ہے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا کہ خود مختاری یہ ہے کہ ملک کو مالی طور پر مستحکم بنایا جائے اور غریبوں کے بجائے امیروں پر ٹیکس عائد ہو۔ صدف افضل سے مزید تفصیل جانتے ہیں۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ بجٹ میں کسی بھی قسم کا اضافی ٹیکس نہیں بڑھایا، ہم نے غریب افراد پر ٹیکس کا بوجھ نہیں ڈالا۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ حکومت نے جتنے بھی ٹیکس لگائے اس سے غریب متاثر ہوا۔ وزیر خزانہ نے بتایا کہ چین $2.3 بلین دینے پر تیار ہے، امید ہے کل تک رقم مل جائے گی۔ جو زیادہ ٹیکس لگائی ہیں انڈسٹریاں، اس کے اندر سب سے پہلے میں نے شوگر کے اوپر ٹیکس لگایا، جو وزیر اعظم کے بیٹوں کی بھی کمپنی ہے، اس کے اوپر بھی میں نے ٹیکس لگایا۔ ہم نے کوئی ایسا ٹیکس نہیں لگایا جو ہم نے اور لوگوں کے اوپر لگایا تو اپنے اوپر نہیں لگایا۔ وزیر اعظم کے بھی ٹیکس بڑھ جائے گا اور میری کمپنی کا بھی کم از کم 20-25 کروڑ روپے سے ٹیکس بڑھ جائے گا۔ پاکستان کی تاریخ کے 4 بڑے خسارے عمران خان نے کیے ہیں، بجٹ کے خسارے، یعنی کہ جو خرچے تھے اور جو ٹیکس تھا اس کے توازن میں جو فرق تھا وہ عمران خان سے زیادہ کبھی بھی نہیں ہوا پاکستان کی تاریخ میں۔
اور جب آپ نے 25,000 ارب روپے کا قرضے پہ آپ آئے تھے اور 45 پہ چھوڑ کے گئے، یعنی کہ پونے 4 سال کے قلیل عرصے میں آپ نے 80% قرض پاکستان کا بڑھا دیا، تو پھر آپ کیسی بات کر سکتے ہیں خود مختاری کی؟ جب ہر جگہ جا کے آپ لون لے رہے ہیں، ہر جگہ جا کے آپ جس کو کبھی پیکج بول دیتے ہیں، کبھی ڈپازٹ بولتے ہیں، تو پھر کون سی خود مختاری ہے؟ اصل خود مختاری تو جب ہوگی جب بجٹ خسارے یہاں پہ ختم ہوں گے، اصل خود مختاری تو جب ہوگی جب آپ پیسے آپ کو لون نہیں لینے پڑیں گے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ عمران خان نے IMF سے کیے گئے معاہدے کی خلاف ورزی کی، جس سے مسائل پیدا ہوئے۔ یہ ایک بڑی خوشائن بات ہے کہ ہم نے اللہ کی مہربانی سے کافی بجٹ کے میجرز پہ IMF سے ایک انڈرسٹینڈنگ پیدا کر لی ہے۔ یہ ایک بجٹ تاریخی بجٹ اس لیے بھی ہے کہ اس پہ ہم نے جو بھی ٹیکس لگائے ہیں اس کے اندر ہم نے نہ انڈائریکٹ ٹیکسز بڑھائے ہیں، نہ ہم نے چیزوں کے اوپر ٹیکس لگایا ہے، نہ کنزمپشن کے اوپر ٹیکس لگایا ہے۔ آج پاکستان فائنینشلی اسٹیبل ہو گیا اور آج ہمارا روپیہ جو ہے امریکن ڈالر کے سامنے بڑھ رہا ہے۔ ابھی بھی جانتا ہوں کہ پاکستان میں بہت مہنگائی ہے، ہم انشاءاللہ تعالیٰ 2 یا 3 مہینوں کے اندر قابو پا لیں گے۔ وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ حکومت نے جو اقدامات کیے ہیں اس سے ملک میں معاشی استحکام آ رہا ہے۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ سینٹ میں آئندہ مالی سال کے بجٹ پر 244 سفارشات پیش کی گئیں، جن میں سے 217 سفارشات مسترد کر دی گئیں۔ بجٹ پر بحث سمیٹتے ہوئے وزیر مملکت برائے خزانہ ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا نے کہا کہ IMF کی سخت شرائط کے باوجود وفاقی بجٹ میں عام آدمی کی فلاح اولین ترجیح ہے۔ تفصیل سے آگاہ کریں گے رانا شہزاد السلام۔ سینٹ کے اجلاس چیئرمین صادق سنجرانی کی صدارت میں ہوا۔ سینٹ میں 6 روز تک وفاقی بجٹ پر بحث ہوتی رہی۔ خزانے کی وزیر مملکت ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا نے بجٹ بحث سمیٹتے ہوئے کہا کہ گزشتہ پونے 4 سال میں ملکی معیشت کو جان بوجھ کر تباہی کے دہانے پر لایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ مشکل معاشی حالات میں اس سے اچھا بجٹ نہیں بن سکتا۔ آپ انڈائریکٹ ٹیکسز بیسڈ بجٹ لے کے آئے تھے جو انفلیشن لے کر آیا، ہم ٹیکسیشن میجرز ڈائریکٹ ٹیکسز کے لے کے آ رہے کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ انفلیشن اب نہ بڑھے، ریلیف پیکج دے رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنا بجٹ ڈیفیسٹ کم کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم ایگریکلچر کو بڑھا رہے ہیں۔ سینٹ نے جو ریکمنڈیشن دی ہمیں، اس میں سے 10 out of 29 we have accepted in income tax, 9 out of 21 recommendations we have accepted in sales tax, and almost all the recommendations on the custom side we have accepted. قائد ایوان اور وفاقی وزیر قانون و انصاف اعظم نذیر تاڑر نے کہا کہ اتحادی حکومت نے اپنی سیاست پر ریاست کو ترجیح دی ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کی وفاقی وزیر شہری رحمان نے کہا کہ گزشتہ دور میں جان بوجھ کر عالمی مالیاتی فنڈ سے معاہدہ توڑا گیا تاکہ آنے والی حکومت کو معاشی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ سینٹ کی خزانے، ریونیو اور اقتصادی امور کی قائمہ کمیٹی کے چیئرمین سلیم مانڈوی والا نے ایوان میں مالیاتی بل 2022 بشمول بجٹ گوشوارے پر کمیٹی کی سفارشات پیش کی۔ سینٹ کی سفارشات قومی اسمبلی کو بھجوائی جائیں گی۔ سابق وزیر اعظم سینیٹر سید یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ اتحادی حکومت نے غیر مقبول فیصلے ملک کے مستقبل کے لیے کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بہت جلد ڈالر کی قدر میں بھی کمی آئے گی۔ بجٹ بحث میں حصہ لیتے ہوئے رانا مقبول احمد، سینیٹر تاج حیدر، فدا حسین، شوکت ترین، ولید اقبال، دوست محمد خان، فلک ناز چترالی، مشتاق احمد، رضا ربانی، حاجی ہدایت اللہ، رانا محمود الحسن، فیصل جاوید خان اور عرفان صدیقی نے کہا کہ بجٹ میں عام آدمی کو مہنگائی سے بچانے کے لیے مزید اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کر ملکی معیشت کے استحکام کے لیے متفقہ لائحہ عمل مرتب کیا جائے۔ سینٹ کا اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ رانا شہزاد السلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ لاپتہ افراد سے متعلق کابینہ کی ذیلی کمیٹی کا اجلاس وزیر قانون سینیٹر اعظم نذیر تارڑ کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ معاملے کی سنجیدگی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ ہوا کہ کمیٹی کا اجلاس ہر ہفتے منعقد ہوگا۔ وزیر قانون نے کہا کہ لاپتہ افراد کے حوالے سے کمیٹی صرف کاغذات کی حد تک کام نہیں کرے گی، عملی طور پر نتائج سامنے آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ لاپتہ افراد کا معاملہ میرے دل کے بہت قریب ہے۔ فرحت اللہ بابر اور آمنہ مسعود جنجوا کو بھی اجلاس میں شرکت کی دعوت دی جائے گی۔ اور افسوسناک خبر آپ کو دیتے ہیں افغانستان سے، جہاں پر زلزلے سے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 1500 تک پہنچ گئی ہے، جبکہ 2000 افراد زخمی ہیں۔ زلزلے کے بعد امدادی سرگرمیوں کے ساتھ متاثرین کی بحالی کا کام جاری ہے۔ طالبان حکومت نے عالمی برادری اور امدادی تنظیموں سے افغان زلزلہ متاثرین کی مدد کرنے کی اپیل کی ہے۔
वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर अफगानिस्तान के ज़लज़ला मुतासरीन के लिए पाकिस्तान की जानिब से इमदादी सामान की खेप अफगानिस्तान पहुंच गई। इमदादी सामान में रिहायशी खैमे, तरपाल, कंबल और ज़रूरी अद्वियात शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और पाक फौज की जानिब से भी 5 ट्रक इमदादी सामान शुमाली वज़ीरिस्तान के पाक अफगान गुलाम खान बॉर्डर पर अफगान हुक्काम के हवाले कर दिया गया। तर्जुमान अफगान अबूरी हुकूमत ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से 8 ट्रकों पर मुश्तमिल इमदादी काफिला मुतासरा सूबे पक्तिका पहुंच गया है। तुर्क हिलाल अहमर की जानिब से कहा गया है कि 500 ज़लज़ले से मुतासरा खानदानों के लिए शेख और रवाना की गई हैं। अफगानिस्तान के लिए खुसूसी नायब मंदूब रामिज़ल अकबरोफ ने कहा है कि ग़ज़ाई तक़सीम मराकज़ के क़याम के सिलसिले में तुर्क और पाकिस्तानी हुक्काम ने अहम किरदार अदा किया है। इस फराख्तिलाना इंसानी कोशिश पर अक़वाम मुत्तहिदा मशकूर है। उन्होंने मजीद कहा कि ज़लज़ला मुतासरीन की बहाली के लिए हमें मजीद आलमी इमदाद की ज़रूरत है। सऊदी अरब की किंग सलमान फाउंडेशन की जानिब से भी इमदादी सामान के 3 ट्रक ज़लज़ला ज़दगान के लिए भिजवाए गए। ईरान से 2 और कतर से भी 1 तैयारा इमदादी सामान के साथ काबुल पहुंचा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन का कहना है कि अमरीका अपने शराकतदारों के साथ मिलकर अफगानिस्तान में काम कर रहा है। और पाक बहरिया के लिए चीन में तैयार किए गए दूसरे 5-4 अल्फा फ्रिगेट PNS तैमूर को बाकायदा तौर पर पाक बहरिया में शामिल कर लिया गया है। कमिश्निंग की तकरीब चीन के हेडोंग योंगो शिपयार्ड में हुई। पाकिस्तान नेवी मिशन के सरबराह कमोडोर राशिद महमूद शेख मेहमान खुसूसी थे। PNS तैमूर जदीद जंगी हथियारों और आलात से लैस है जो मुख्तलिफ किस्म के जंगी हालात में मौसर कार्रवाई की भरपूर सलाहियत रखता है। पाक बहरिया के बेड़े में इस जहाज की शमूलियत से मुल्क के दिफा मजीद मजबूत होगा। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि पाकिस्तान और तुर्की के कसीरुलजहती ताल्लुकात मुस्तकबिल में मजबूत से मजबूत तर होंगे। तुर्क सफीर SR मुस्तफ़ा यरदाकल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों ने OIC और अक़वाम मुत्तहिदा समेत मुख्तलिफ फोरम्स पर इस्लामोफोबिया का मुकाबला किया और मुश्तरका काविशों की बदौलत अक़वाम मुत्तहिदा ने 15 मार्च इस्लामोफोबिया से मुकाबले के आलमी दिन के तौर पर मनाने का ऐलान किया। सदर ममलकत ने कहा कि दुनिया भर बिलखुसूस भारत में इस्लामोफोबिया बढ़ रहा है। हिंदुस्तान में तमाम अक़लियतों खास तौर पर मुसलमानों को जुल्म और तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने मसला कश्मीर पर तुर्की की जानिब से पाकिस्तान की मुस्तकिल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। सदर ममलकत ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मुस्तहकम करने में एहसान मुस्तफ़ा यरदकल की काविशों को सराहा। और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने IT प्रोफेशनल की कमी पूरी करने के लिए इक़दामात की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा है कि तलबा बेहतर फैसला साजी के लिए तनकीदी और तज्ज़ियाती सोच पैदा करें। इस्लामाबाद में कैडेट कॉलेज मनी के तलबा से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि तालीमी इदारे तलबा को इल्म और हुनर की फराहमी के लिए ऑनलाइन और हाइब्रिड तरीके अपनाएं। सदर मुमलिकत ने कहा कि नौजवानों को गलत मालूमात, फेक न्यूज़ और दुरुस्त खबरों में फ़र्क करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि कुदरती वसाइल के साथ हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत पायदार तरक्की के लाजमी अज्जा हैं। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि बतौर सदर पाकिस्तान ख़वातीन के वरासती हुकूक के तहफ़्फ़ुज़, ख़ुसूसी अफराद की फलाह और कौमी अहमियत के तमाम शुबों में IT के फ़रोग़ के लिए ख़ास तौर पर काम किया है। लाहौर में वज़ीर आला हमजा शहबाज की सदारत में सूबाई काबीना के इजलास में अवाम को रिलीफ की फराहमी समेत मुख्तलिफ उमूर से रिखौर आए। मज़ीद तफसील बता रहे हैं ताहिर क्लास्टर। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास सूबे के अवाम को रिलीफ देने का तसलसल साबित। काबीना ने अवाम की सहूलत के लिए सूबे की मुख्तलिफ शाहराहों पर 11 टूर प्लाजों को खत्म करने की मंजूरी दी। वज़ीर आला ने कैदियों की नकल हमल के लिए मौजूद प्रिजनर वैन को बेहतर आरामदेह रवादार बनाने की हिदायत की ताकि उन्हें अदालतों में पेशी के दौरान बआसानी ले जाया जा सके। पंजाब काबीना ने गंदम रिलीज पॉलिसी में 2 माह की मंजूरी देते हुए काबीना कमेटी पर गंदम की तश्कील की भी मंजूरी दी, जिसकी सरबराह सूबाई वजीर खुराक होंगे। सूबे की अवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुलिस की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए काबीना ने ऑपरेशनल गाड़ियाँ खरीदने की भी मंजूरी दी, जबकि फ्रांसिक माहिरीन की इस्तेदाद कार बढ़ाने और तरबियत के लिए खुसूसी प्रोग्राम शुरू करने का भी फैसला किया। काबीना ने प्रोविजनल असम्बली ऑफ द पंजाब इस्तेकाक बिल 2022 और प्रोविजनल असम्बली ऑफ द पंजाब सेक्रेटरीट सर्विस बिल 2022 की भी मंजूरी दी। इस मौका पर वजीर आला ने कहा कि सूबे में मुआशी इस्तेकाम को यकीनी बनाने और अवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ देने के लिए हर मुमकिन इकदाम किया जाएगा। काबीना अरकान ने पंजाब असम्बली से सूबे के नई माली साल के बजट की मंजूरी पर वजीर आला और उनकी टीम को मुबारकबाद भी दी। ताहिर क्लासरा, PTV न्यूज़, लाहौर। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल की सदारत में इस्लामाबाद में होने वाले इजलास में यूटिलिटी स्टोर्स पर वज़ीर आज़म रिलीफ पैकेज से मुतालिक उमूर का जायजा लिया गया। वफाकी वज़रा शाज़िया मरी और सैयद मुर्तज़ा महमूद ने घरेलू बुनियादों पर वसाइल की बेहतर तकसीम के लिए सब्सिडी की फराहमी से मुतालिक तजावीज़ पेश की। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि हुकूमत गरीब और कमज़ोर तबके पर कीमतों में इजाफे के असरात कम से कम मुंतकिल करना चाहती है।
पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान रहा और 100 इंडेक्स में 258 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। उधर डॉलर के मुकाबले में रुपए की पोजीशन भी मजबूत हुई है। तफसील बताएंगे हसन नासिर सिद्दीकी। मुल्क की मईशत अब दुरुस्त सिमत में गामजन हो चुकी है और मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकार पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में सरमायाकारी को तरजीह दे रहे हैं। मुआशी तजियाकारों का कहना है कि मुश्किल फैसलों के बाद मुल्क की मईशत को सहारा मिला है, जबकि स्टॉक मार्केट के सरमायाकार हुकूमती इक़दामात पर भरपूर एतमाद कर रहे हैं। पाकिस्तान FATF के ग्रे लिस्ट से निकल गया। IMF $1 अरब कर्जा देगी और उसके साथ ही साथ चीन भी $2 अरब से ज्यादा का कर्जा पाकिस्तान को देगा। ये खबर जैसे ही लोगों को पता लगी तो वो लोग जिन्होंने डॉलर खरीद के अपने पास रोका हुआ था उन्होंने फौरी तौर पे डॉलर बेचना शुरू किया। साथ ही साथ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टर्स बड़े ही पुरजोश नजर आए। कारोबारी हफ्ते के चौथे दिन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 34,92,77,000 से ज्यादा शेयर्स का कारोबार हुआ, जिनकी मालियत 10 अरब 12 करोड़ 89 लाख रुपए से ज्यादा थी। बाजार हिस्स में 236 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में इजाफा, 96 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कमी, जबकि 26 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। दूसरी जानिब डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में इस्तेहकाम देखा गया। मजमूई तौर पर डॉलर की कदर में 3 रुपए की कमी हुई। इंटर बैंक में डॉलर की कीमत खरीद 207 रुपए जबकि कीमत फरोख्त 207 रुपए 5 पैसे रही, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत खरीद 206 रुपए 5 पैसे जबकि कीमत फरोख्त 209 रुपए 5 पैसे रही। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। कौमी असम्बली में आइंदा माली साल की बजट बहस पर हिस्सा लेते हुए अरकान ने मुख्तलिफ तजावीज़ दी हैं। तफसील से आगाह करेंगे राहिल अंसार। कौमी असम्बली में बजट 2022-23 पर बहस जारी है। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ की सदारत में होने वाले इजलास में वजीर दफाई पैदावार मोहम्मद इसरार तरीन ने कहा कि सिक्योरिटी मामलात को तफसीली बहस के लिए पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। ईवान में इजहार ख्याल करते हुए अरकान ने इस बात पर जोर दिया कि PTI को सड़कों पर एहतजाज करने और अवाम को गुमराह करने की बजाय पार्लियामेंट में बैठ कर अवाम की फलाह के लिए मौसर किरदार अदा करना चाहिए। इजलास में रशीद अहमद खान, डॉक्टर दर्शन पुंशी, डॉक्टर मुख्तार अहमद, शाहिदा अख्तर अली, अहमद रजा मानिका, डॉक्टर समीना मतलूब, नवीद आमर जीवा, मोहम्मद खान डाहा और महर अरशाद अहमद खान सियाल ने बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि बजट में पसमानदा इलाकों पर खसूसी तवज्जो दी जाए। ज़राई शोबे की तरक्की के लिए हंगामी बुनियादों पर इकदाम करने के साथ साथ पानी के मसले का मुस्तकिल हल निकालने के लिए छोटे डैम भी तामीर किए जाएं। कौमी असम्बली का इजलास सुबह 10:30 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। राहिल अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर इत्तलाआत मरीम औरंगज़ेब ने कहा है कि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन को वक्त के साथ फुर्सत मिल रही है। APP उर्दू न्यूज़ सर्विस की अपग्रेडेशन एक ऐसा कदम है जिसके दूरस असरात मुरत्तब होंगे। वकार हैदर की रिपोर्ट। पाकिस्तान की सबसे मुस्तनद न्यूज सर्विस APP को जदीद बुनियादों पर उस्तवार करने की जानिब एक और कदम। तुर्की के ताउन से एसोसिएटेड प्रेस ऑफ पाकिस्तान के डिजिटल शोबा को मजीद बेहतर कर दिया गया। वफाकी वजीर इत्तलाआत मरियम औरंगजेब और तुर्क सफीर एहसान मुस्तफ़ा ने इस तकरीब में शिरकत की। वफाकी वजीर का कहना था कि एक तो इदारे को फायदा होगा, दूसरा तुर्की के साथ दो तरफा ताल्लुकात को वुसअत मिलेगी। ये एक ऐसा स्टेप है जो गवर्नमेंट ऑफ टर्की की सपोर्ट और इनके पार्टनरशिप की वजह से आज हमारी ये अपग्रेडेशन एक प्रोजेक्ट है, छोटा सा ये हुआ है। ये इनिशिएटिव एक APP तक महदूद ज़रूर है, लेकिन जो इसका इम्पैक्ट है और इसके जो असरात दोनों ममालिक के आपस के बायलैटरल रिलेशनशिप्स, लोगों के दरमियान, दो कंट्रीज़ के दरमियान जो ख़बरों का तबादला है, जो एक्सचेंज है, उसकी वजह से जो बेहतरी आएगी। तुर्क सफीर एहसान मुस्तफ़ा ने कहा कि सर्विस से खबरों का बहाव मजीद बेहतर होगा। Up to us, our efforts that we catch up with the new trends, with the new technologies. So this is a very humble step supporting APP, but I am sure that APP will make the utmost of it and will bring very fast and reliable news. हुकूमत की जानिब से आलमी सतह तक पाकिस्तान की खबरें पहुँचाने वाली इस मुस्तनाद सर्विस को मजीद बेहतर करने के इकदाम किए जा रहे हैं, जिससे न सिर्फ पाकिस्तान का तशख्खुस बेहतर अंदाज में दुनिया के सामने पेश किया जा सकेगा, बल्कि बरवक्त और मोतबर खबर भी सब तक पहुँचेगी। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।
اور اب کچھ بات کر لیتے ہیں کووڈ-19 کے حوالے سے۔ ملک میں مثبت کرونا کیسز کی شرح 2% سے تجاوز کر گئی ہے۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مثبت کرونا کیسز کی شرح 2.14% ریکارڈ کی گئی۔ ملک بھر میں 12,513 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں 268 مثبت رپورٹ ہوئے۔ وبا سے ایک شخص جاں بحق جبکہ 75 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں مثبت کیسز کی شرح 28% رہی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ ڈس انفارمیشن کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے مؤثر لاہ عمل بنانے کے ساتھ لوگوں میں آگاہی پیدا کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ انہوں نے یہ بات گروپ آف فرینڈز کے افتتاحی اجلاس سے ورچوئل خطاب میں کہی، جس کی تفصیل بتا رہی ہیں نمرہ سہیل۔ ڈس انفارمیشن مہم کے تدارک انسانی حقوق اور بنیادی آزادیوں کے فروغ کے لیے اقوام متحدہ میں پاکستان کے دوست ممالک پر مشتمل گروپ آف فرینڈز کا افتتاحی اجلاس نیو یارک میں ہوا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے اجلاس سے ورچوئل خطاب میں کہا کہ ڈس انفارمیشن موجودہ دور کا بڑا مسئلہ ہے۔ دوسرے ممالک سمیت پاکستان ڈس انفارمیشن مہم کا نشانہ بن چکا ہے۔ Pakistan and our people have been the victims of targeted campaigns of disinformation. The exponential proliferation of disinformation, especially through online platforms and social media, has spread social discord, fostered hate speech, racism, discrimination, xenophobia, Islamophobia, and exasperated competing nationalisms and interstate tensions and conflict. This pandemic of disinformation must be confronted, countered, and defeated at the national and international level. اجلاس کی میزبانی کرتے ہوئے اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا کہ گروپ آف فرینڈز رکن ممالک کو غلط معلومات کے پھیلاؤ کا مقابلہ کرنے اور اس حوالے سے آگہی فراہم کرنے کا مؤثر پلیٹ فارم ہے۔ منیر اکرم نے کہا کہ غلط معلومات کا مقابلہ کرنا عالمی سطح پر مشترکہ ذمہ داری ہے۔ اجلاس میں اقوام متحدہ کی انڈر سیکرٹری جنرل برائے گلوبل کمیونیکیشنز، اقوام متحدہ کی ڈپٹی ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق سمیت مختلف ماہرین نے ڈس انفارمیشن مہم کے تدارک، انسانی حقوق اور بنیادی آزادیوں کے فروغ کے لیے عالمی برادری کے مل کر کام کرنے اور تعاون پر زور دیا۔ نمرہ سہیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، مقبوضہ جموں کشمیر میں خواتین کو بھارتی فوجیوں کی طرف سے مسلسل مظالم کا سامنا ہے۔ بیواؤں کے عالمی دن کے موقع پر کشمیر میڈیا سروس کی طرف سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ بھارتی ریاستی دہشت گردی کی وجہ سے 1989 سے اب تک 22,944 کشمیری خواتین بیوہ ہو چکی ہیں۔ ان کے شوہروں کو بھارتی فوجیوں نے شہید کیا۔ تقریباً 2500 خواتین کے شوہروں کو گرفتار کرنے کے بعد لاپتہ کر دیا گیا، جنہیں نیم بیواؤں کا نام دیا گیا ہے۔ بھارتی فوجیوں کے زیر حراست 8000 سے زائد کشمیری لاپتہ ہو چکے ہیں۔ حریت رہنماؤں زمردہ حبیب، یاسمین راجہ نے سری نگر سے اپنے بیانات میں کہا ہے کہ کشمیری خواتین بھارتی ریاستی دہشت گردی کا بدترین شکار ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد کشمیر شاخ نے جاری تحریک آزادی میں کشمیری خواتین کی قربانیوں کو اجاگر کرنے کے لیے اسلام آباد میں ایک سیمینار منعقد کیا۔ بھارت کے بدنام زمانہ تحقیقاتی ادارے NIA سری نگر نے سورہ ہسپتال سمیت مختلف مقامات پر چھاپے مار کر متعدد افراد گرفتار کر لیے۔ ادھر ورلڈ کشمیر اویئرنیس فورم کے زیر اہتمام واشنگٹن میں ڈیجیٹل ایڈورٹائزنگ کے ذریعے یاسین ملک اور خرم پرویز کو رہا کرو کے پیغامات کو اجاگر کیا گیا۔ ٹرکوں پر نصب الیکٹرانک سکرینوں پر کشمیر میں نسل کشی بند کرو اور یاسین ملک اور خرم پرویز دہشت گرد نہیں ہیں جیسے پیغامات بھی دکھائے گئے۔ برطانوی اراکین پارلیمنٹ نے بھارت کے مختلف جیلوں میں غیر قانونی طور پر نظر بند کشمیریوں کی حالت زار کی نگرانی کے لیے وزیر اعظم بورس جانسن کو ایک خط لکھا ہے۔ اراکین پارلیمنٹ طاہر علی، عمران حسین، خالد محمود اور محمد یاسین نے برطانوی حکومت پر محمد یاسین ملک کے مقدمے کی نگرانی اور ان کی فوری رہائی کے مطالبے پر زور دیا ہے۔ برطانوی رکن پارلیمنٹ جیس فلپس نے لندن میں بیرون ملک مقیم کشمیریوں سے گفتگو میں مقبوضہ جموں کشمیر میں فلاح عام ٹرسٹ کے اسکولوں کی جبری بندش پر تشویش ظاہر کی ہے۔ اور بھارت میں بڑھتے ہوئے اسلاموفوبیا کے واقعات، انسانی حقوق اور مذہبی آزادی کی خلاف ورزیوں پر امریکی کانگریس میں ایک مذمتی قرارداد جمع کرائی گئی ہے۔ ڈیموکریٹک رکن کانگریس الہان عمر کی جانب سے پیش کی گئی قرارداد میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ بھارت کو مذہبی آزادی پر خصوصی تشویش والے ملک کا درجہ دیا جائے۔ بھارت میں مسلمانوں، عیسائیوں، سکھوں، دلتوں سمیت دیگر مذاہب اور اقلیتوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ امریکی کانگریس میں اسلاموفوبیا پر سماعت 30 جون کو ہوگی۔ الہان عمر نے گزشتہ ماہ آزاد جموں کشمیر میں کنٹرول لائن کا بھی دورہ کیا تھا۔ ناظرین، ابھی آپ کو آگاہ کریں کہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم سردار تنویر الیاس نے کہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر صرف زمینی نہیں، انسانی مسئلہ بھی ہے۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر کو جیل میں تبدیل کر رکھا ہے اور لاکھوں کشمیری جبری قید میں زندگی گزار رہے ہیں۔ اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ عالمی برادری کو مقبوضہ کشمیر میں بڑھتے ہوئے بھارتی مظالم کو روکنے میں کردار ادا کرنا ہوگا۔ سردار تنویر الیاس نے کہا کہ بھارت کی ریاستی دہشت گردی کے باوجود کشمیریوں کے حوصلے بلند ہیں، ان کی آزادی کا سورج انشاءاللہ عنقریب طلوع ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ پاک فوج ہمارا فخر ہے۔
वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर खान से के इलेक्ट्रिक के सऊदी और कुवैती सरमायाकारों ने इस्लामाबाद में मुलाकात की है। इस मुलाकात में के इलेक्ट्रिक के मालियाती और कॉन्ट्रैक्ट मामलात पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर तवानाई ने कहा कि के इलेक्ट्रिक को सार्फिन की खिदमात की फराहमी में बेहतरी पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। वज़ीर हवाबाजी ख्वाजा साद रफीक को कराची में PIA के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और इंतजामिया की जानिब से ब्रीफिंग दी गई। ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि PIA को मौजूदा ज़माने में अपना मकाम बनाने के लिए अपनी प्रोडक्ट्स के तमाम उमूर में बेहतरी लाना होगी। नाजरीन, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आज इस्लामाबाद में मुस्लिम लीग नून के सेनेटर से खिताब किया और सियासी और माशी सूरत हाल पर इजहार ख्याल किया है। फेडरल मिनिस्टर्स और PMLN के सेनेटर्स, आप सबको दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने आज मुलाकात के लिए आप यहाँ तशरीफ़ लाए। मेरी दरख्वास्त पर आपको जो मौजूदा सूरत हाल है उस हवाले से मैं आपको ज़रा एतमाद में लूँगा, तो आपका बहुत शुक्रिया। इस हवाले से जो पहली बात जो है कि हमारी जो एक शुरू में सोच थी कि हम रिफॉर्म्स करके इलेक्शन में जाएंगे, तो उसमें कोलिशन में इसमें तकसीम थी। कुछ का ख्याल था कि हमें इलेक्शन में जाना चाहिए, कुछ का ख्याल था कि नहीं, पूरा टेन्योर करना चाहिए। हमारी अपनी पार्टी की आवाज़ उन्हीं आवाज़ों के साथ थी जो कि ये समझते थे कि हमें रिफॉर्म्स करके इलेक्शन में जाना चाहिए, चाहे वो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं और दूसरी रिफॉर्म्स हैं। मगर फिर चूँकि बाकी पार्टियों का फ़ैसला इस मामले में था कि नहीं, हमें पूरी टर्म करनी चाहिए, तो उसमें वक्त लगा। तो बहरकैफ अब सब यकसू हैं कि हम ये जो 14 महीने हैं उनको हमने पूरी टर्म हमने इस्तेमाल करेंगे और शबाना रोज़ कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे इनफरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर, और अल्लाह ताला के यहाँ नताइज उसके हाथ में है। तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला अपने बेपाया फजल करम से इस पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान के अवाम के ऊपर और आपकी काविशों के ऊपर अल्लाह ताला अपनी कमाल मेहरबानी से करम फरमाएंगे। लेकिन शर्त अव्वल यह है कि मेहनत और मुसलसल मेहनत और दयानत और अमानत के साथ हम आगे बढ़ें। तो सबसे पहला मरला तो सियासी था, जो मैंने आपको भी बयान कर दिया। दूसरा मरला था जो कि इंतहाई अहम था, वो ये था कि पिछली हुकूमत ने यानी जो IMF के साथ जो शराइत तय की थी, जिनमें कि तेल की जो कीमतें हैं, गैस की कीमतें हैं, वो जो आलमी मंडियों में होंगी वही आगे पास ऑन करेंगी। और कभी माजी में इसकी शायद ही कोई मिसाल मिलती हो कि अगर तेल की कीमतें बढ़ती हैं तो वो पास ऑन नहीं की जाती, और कम होती हैं तो वो पास ऑन नहीं की जाती हैं। अगर बढ़ती हैं तो वो पास ऑन की जाती हैं, अगर कम होती हैं तो वो कमी भी पास ऑन की जाती है। लेकिन IMF के साथ ये पिछली हुकूमत ने ये मुआहदा किया कि हम कीमतों को पास ऑन करेंगे, जो कि माजी में होता रहा। दूसरा, उन्होंने IMF की ये भी शर्त उन्होंने मान ली कि जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी जो है 30 रुपये वो हम बढ़ाएंगे। तीसरा, जनरल सेल टैक्स 17%, शायद 17% वो भी बढ़ाएंगे। और उसके बाद एक एक करके उस मुआहदे की उनके धज्जियाँ उन्होंने बखेर दी। मिसाल के तौर पर जब मार्च में दुनिया में तेल की कीमतें आसमानों से बातें कर रही थी और गैस की कीमतें, उन्होंने यकायक कीमतें कम कर दी। 3.5 साल तो उनको याद नहीं आया कि हम कोई गरीब आवाम को, बेवा यतीम के लिए कुछ हम काम कर सकें, कुछ उनको रिलीफ दे सकें, कोई अशकशोई कर सकें, उनके सरों पे दस्ते शफ़क़त रख सकें। वो तो उनसे बिल्कुल आरी थे,
کوئی ایمپتھی نہیں تھی، کوئی غریب عوام کے لیے، کوئی عوام کے لیے کچھ کرنے کی ان میں کوئی تڑپ نہیں تھی. تو مارچ اسی سال 2022 میں جب ان کو یہ نظر آیا کہ اب شاید شکست ان کے مقدر میں ہے، تو انہوں نے جناب اچانک تیل کی قیمتیں کم کر دیں. دنیا میں آسمان سے باتیں کر رہی تھی، اور اس کی نہ انہوں نے باقاعدہ فنڈنگ انہوں نے کی، اور نہ ہی جو کابینہ میں یہ معاملہ لے کے گئے اور اپنے تائیں یہ فیصلہ کر دیا، صرف کہ ان کو نظر آ رہا تھا کہ اب ووٹ آف نو کانفیڈنس شاید کامیاب ہو جائے گا، تو نئی حکومت آ رہی ہے، ان کے لیے ایک جال ہم سرنگ بچھا دیں. تو یہ ہے وہ شروعات جہاں سے ہماری حکومت نے 11 اپریل کو جب میں نے حلف اٹھایا تو یہ سب سے پہلا ہمیں یہ شوق ملا کہ انہوں نے نہ فنڈز مہیا کیے تھے. افسوس کی بات ہے کہ 75 سال بعد بھی، یعنی حضرت قائد اعظم نے جو خواب دیکھا تھا، یا حضرت علامہ اقبال نے، اور شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے لاکھوں مسلمانوں نے جو عظیم قربانیاں دی تھیں، اور پاکستان کے بندے وقت دریا سرخ ہو گئے تھے جب وہ اپنا ہجرت کر کے اپنا یہ لمبی مسافت طے کر رہے تھے. راستے میں ان کے بچے ان کے اپنا وہ شہید ہو گئے، مائیں شہید ہو گئیں، اپنا بزرگ شہید ہو گئے، گود میں جو بچے تھے ان کو شہید کر دیا گیا، اور ماؤں کے آنچل پھٹے، اور کس طریقے سے وہ اپنے گھر بار چھوڑ کے ہندوستان میں پاکستان آئے، اس امید کے ساتھ کہ ایک ایسا پاکستان ہوگا جہاں پر محنت، امانت اور دیانت سکہ رائج الوقت ہوگا، جہاں پر میرٹ ہوگا، جہاں پر کرپشن نہیں ہوگی، جہاں پر چاہے وہ محلہ ہے یا گلی ہے یا شہر ہے یا صوبہ ہے یا ملک ہے، وہاں پر صرف اور صرف محنت کی اور دیانت کی بنیاد پر آپ معاشرے میں اپنا مقام حاصل کر سکیں گے. یہ تھا وہ خواب جو وہ اپنی آنکھوں میں بسائے، وہ اپنا چلے آئے اور سینکڑوں ہزاروں میل کی مسافت طے کی، اور لاکھوں لوگ راستوں میں شہید ہو گئے، ان کے گھر بار وہ پیچھے چھوڑ آئے کہ نیا گھر بسائیں گے اور ایک اسلامی رفاہی مملکت بنے گی. یہ تصور وہ لے کے آئے تھے. اور مجھ سمیت، میں آپ کو بالکل ایمانداری سے بات کرتا ہوں، مجھ سمیت ان 75 سالوں میں چاہے افراد جو آئے یا حکومتیں جو آئیں، چاہے وہ سیاسی حکومتیں تھیں یا مارشل لائی حکومتیں تھیں، وہ خواب ہنوز وہ شرمندہ تعبیر ہونا باقی ہے. اور اس خواب کو ابھی تک وہ اس کو ہم اس میں رنگ نہیں بھر سکے. وہ اپنا ابھی اپنے جو اس کی جو منزلیں ہیں وہ طے ہونی ہیں. اور آج 75 سال بعد قرب و جوار کو دیکھیں تو ہم سے کہیں آگے نکل گئے. اور ہم آج بھی دیکھیے اللہ تعالیٰ کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ پرسوں ہمیں چین نے ایک اور $2.3 ارب وہ قرض ہے، اٹس ناٹ اے گرانٹ، لیکن ان حالات میں دا موسٹ ٹرائنگ سرکمسٹانسز وی آر پاسنگ تھرو، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان آج ان تمام وجوہات کی بنا پر جو میں نے ابھی بیان کی ہیں یا ابھی کچھ اور میں عرض کروں گا، جو اپنا اس وقت مشکلات ہیں، چیلنجز ہیں، وہ بے پناہ ہیں. وہ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے 75 سال میں بھی آج بھی ہم کچھ کوڈ لے کے پھرتے ہیں. اور چین کی بات میں ہمیشہ کرتا ہوں، میں سعودی عرب کی بات ہمیشہ کرتا ہوں، میں UAE کی بات ہمیشہ کرتا ہوں، میں قطر کی بات ہمیشہ کرتا ہوں، اور ہمارے جو دوسرے اسلامی دوست ان کی بات کرتا ہوں جنہوں نے ہمیشہ پاکستان کا برے وقت میں، مشکل وقت میں ساتھ دیا، مالی طور پر تعاون کیا، سیاسی طور پر تعاون کیا، ڈپلومیسی میں انہوں نے ہمیشہ ہماری سپورٹ کی. وہ قومیں جو ہم سے بہت پیچھے تھیں وہ ہم سے آج بہت آگے چلی گئی ہیں. یقین کریں وہ کیوں؟ انہوں نے اپنا راستہ متعین کیا، وہ یکجا ہو گئے، انہوں نے اتحاد اور تنظیم کے ساتھ جو حضرت قائد اعظم کے فرمودات ہیں. تو وہ کریکٹر کہاں گیا قوم کا؟ لیکن
ماضی میں اب جھانکنے سے اور رونے دھونے سے تو کچھ نہیں ہوگا. ہمیں آج بھی اگر ہم فیصلہ کرنے کہ ہم نے اپنے احوال کی اصلاح کرنی ہے, ہم نے بہتری لے کے آنی ہے, اور ہم نے اس قوم کا جو مقدر بدلنا ہے. کیا اللہ تعالیٰ نے, میں کہتا ہوں کہ خدا نہ خواستہ وہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا تھا کہ پاکستان بنے گا تو ہمیشہ غریب رہے گا؟ میں ایک آدمی سوچ بھی نہیں سکتا, لیکن وہ خود اللہ تعالیٰ کو حکم ہے کہ وہ اسی قوم کی تقدیر بدلتا ہے جو خود اپنی تقدیر بدلنے کے لیے اٹھ کھڑی ہو. اس کے علاوہ تو وہ قرآن کریم میں بار بار ذکر آتا ہے کہ نماز ادا کرو اور رزق کی تلاش کے لیے دوڑ نکلو. محنت کی بات اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے, امانت کی, دیانت کی, غریبوں کی, یتیموں کی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس قوم کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ اپنا قدرتی دولت سے, وسائل سے مالا مال کیا ہے. آپ دیکھ لیں کہ ریکو ڈیک کو دیکھ لیں, اربوں کھربوں ڈالر کے خزانے اس میں دفن ہیں, لیکن آج بھی ہم ان کو نہیں نکال سکے اور قوم کو ہم اپنا اس سے فائدہ حاصل کرنے سے ہم نے ابھی تک روک رکھا ہے. وہ قوم کا قصور نہیں ہے, وہ اس تمام قیادت کا قصور ہے جنہوں نے اس کو ڈیل کیا, اور غلط طریقے سے ڈیل کیا یا صحیح طریقے سے ڈیل کیا. مگر آج جو بھی حال ہے وہ دیکھ لیجئے کہ وہ خزانہ ابھی بھی بالکل وہ اندر دفن ہے, اور اس کو ہم پاکستان اپنی حالت نہیں بدل سکا. اس طرح میں اور کئی مثالیں دے سکتا ہوں. میں یہاں پر خود نمائی کی بات نہیں کرنا چاہتا کہ میں 10 سال پنجاب میں وزیر اعلیٰ رہا اور میں نے یہ کیا, نواز شریف کی قیادت میں یہ کیا. میں آج آپ کے سامنے میں ایک دکھی دل کے ساتھ جو 75 سالہ جو ہمارے جو دکھ ہیں میں ان کا اپنا بیان ان کو کر رہا ہوں, اس لیے کہ ہمیں آج ان کو سامنے رکھ کر اور یہ اگر ہم فیصلہ کر لیں کہ نہیں ہم تاریخ کا رخ موڑ دیں گے اور دریاؤں کو عبور کریں گے اور سمندروں کو پار کریں گے اور پہاڑوں کو ان کو کم اوور, تو پھر اللہ تعالیٰ راستہ دے گا. لیکن اس طرح نہیں کہ ہم آج چین کب تک ہماری مدد کرے گا؟ وہ کہتا ہوگا یار یہ کب تک ہمارے پاس آ کے ہم سے مانگیں گے. سعودی عرب ہمیں کہتا ہوگا کہ نہیں یہ ہمارے بھائی ہیں, یہ کب اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے؟ تو اس قوم کی اصلاح اللہ تعالیٰ تبھی کرتا ہے جو اپنی اصلاح خود کرنے کے لیے تیار ہو جائے اور فیصلہ کر لے. ہم نے اپنا کم سے کم 15-20 دن مہینہ ہم نے کہا کہ ہم کس طرح ہم اس حکومت کی مہنگائی اور ان کی بدترین غفلت, کرپشن, پی ٹی آئی کی میں بات کر رہا ہوں, ان کے جو سکینڈلز ہیں, چاہے وہ گیس کا سکینڈل ہے, چاہے وہ ایکسپورٹ کا, شوگر کی ایکسپورٹ کا سکینڈل ہے, گندم کی ایکسپورٹ کا سکینڈل ہے, اور آپ دیکھیں کہ پھر ان کو اربوں روپے سبسڈی دی اور پھر سبسڈی دے کے ان کو خزانہ خالی کر دیا, ان کو ان کی موجیں کرا دی ان کی کارٹلز کی, اور وہ سکینڈلز انہوں نے بنائے اور ہم ان کی پوری طرح ان کی بیخ نہیں کرتے آئے, ان کی سختی سے ہم نے ان کو کنڈیم کیا. اور آج ہم بڑھائیں گے قیمتیں تو عوام کیا کہیں گی, لیکن پھر مجبوراً یہ کرنا پڑا. اور ہمیں اور پوری کولیشن کو, میاں نواز شریف کو, زعما کو بڑی ان کو اس بات کی تکلیف تھی کہ ہم قیمتیں بڑھانے جا رہے ہیں. لیکن سب کے ذہن میں ایک بات تھی کہ پہلے ریاست بعد میں سیاست. اگر ریاست بچتی ہے تو سیاست بچ جائے گی. خدا نہ خواستہ ریاست کچھ ہوا, ماضی قریب کی حکومت کی بدترین لغزشوں اور کرپشن اور لیڈ بیک ان کی جو اپروچ تھی اور ٹوٹل انیکسپیرئنس, یہ انڈر 19 بھی نہیں تھی, یہ تو شاید انڈر 12 تھی یہ ٹیم جنہوں نے اس طرح کی حرکتیں کی اور قوم کا وقت برباد کیا, قوم کے وسائل برباد کیے. تو ہمیں پھر یہ قیمتیں بڑھانی پڑیں. مگر IMF تلا ہوا تھا کہ نہیں جی آپ وہ جو معاہدہ تھا اس کی ساری اس کی شکیں آپ اس کی پوری کریں اور ہمیں اعتبار نہیں ہے. دیکھیے آپ اندازہ کریں کہ اسٹیٹ وہ ہوتی ہے, اسٹیٹ کا یہ ایک سب سے بڑا تورا امتیاز یہ ہوتا ہے, ایک سب سے بڑا ان کا فیکٹر یہ ہوتا ہے کہ جو بھی معاہدہ کیا جائے اس کی پاسداری کی جائے. یا تو وہ شرطیں مانتے نہ, IMF کہتے جناب ہم یہ کام نہیں کر سکتے, وہ شرطیں مان کے اس کے اوپر دستخط کر کے ان کی جناب ان کی دھجیاں اڑا دیں. تو آج IMF کہتا تھا کہ آپ بھی تو پاکستان کی حکومت ہے, ہم آپ پہ کس طرح اعتبار کریں.
تو بہرکیف یہ ایک بڑا مشکل مرحلہ تھا، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی مشکلات آنی ہیں. دیکھیں میں ڈے ون سے میں نے کہا تھا میں قوم سے کبھی انشاءاللہ غلط بات نہیں کروں گا، جو بات ہے سچی بات بیان کروں گا، اور جو مصلحتاً کوئی قومی مفاد میں کوئی بات نہیں بتانی تو میں دل میں راز رکھوں گا، لیکن قوم کے ساتھ میں کبھی غلط بیانی نہیں کروں گا. تو انشاءاللہ میں کچھ ہو جائے میں بات وہی کروں گا جو سچی ہے، اور پھر اگر کوئی بات کسی وجہ سے نہیں بیان کرنی بنتی تو وہ ہم دل میں رکھیں گے، لیکن قوم کو دھوکہ نہیں دیں گے. یہ نہیں کہیں گے جناب ہم 300 ارب ڈالر لے کے آئیں گے، ہم 90 دن میں جناب کرپشن ختم کر دیں گے، ہم جناب دودھ اور شہد کی نہریں بہا دیں گے، ہم جناب پاکستان کے نیا پاکستان لے کے آئیں گے. نیا پاکستان، اب میں کہتا ہوں جو قائد کا پاکستان ہے اس کی طرف ہم چل پڑیں تو یہ بہت بڑی ہماری جیت ہوگی بالکل. تو اس لیے اب IMF سے ہمارا معاہدہ جو ہے وہ شرائط جو ہے آلموسٹ وہ طے ہو گئی ہیں، اور انشاءاللہ اگلے چند دنوں میں امید ہے اگر کوئی IMF نے کوئی اور اپنے شرط نہ لگا دی تو یہ معاملہ ہونے جا رہا ہے. لیکن IMF کے معاہدے کے نتیجے میں کیا راتوں رات خوشحالی آ جائے گی؟ بالکل نہیں. ہمیں اپنی جو فائنینشیل پوزیشن ہے اس کو مستحکم کرنا ہے، اور پھر اس پروگرام کے ساتھ جس سے ورلڈ بینک بھی ہماری طرف رجوع کرے گا، ایشین بینک بھی آئے گا، جو ادارے ہیں جو بائی لیٹرل ملٹی لیٹرل جو ادارے ہیں ان کے ساتھ، اسلامی جو ممالک ہیں ان کے ساتھ ہمارے جو فائنینشیل ٹریڈ وہ رشتے بڑھیں گے. وہ IMF ایک ایسا لنچ پن ہے کہ وہ ایک اس سے یہ ہمیں مدد ملے گی، لیکن قوم کو خوشحالی اور ترقی کی طرف لے کے جانا وہ پھر یہ میری ذمہ داری ہوگی، اور کولیشن کی تمام پارٹیز کی ذمہ داری ہوگی، اور ہماری کابینہ کی ذمہ داری ہوگی، تمام اداروں کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ مل کر شبانہ روز محنت کریں، جس میں قومی خوشحالی اور ترقی کے فیصلے ہیں ان کو ہم اپنے سر فہرست رکھیں، اور اس کے تابع جتنی خواہشات ہیں ان کو قربان کر دیں. ذاتی پسند ناپسند اس سے اوپر ہمیں اپنا بڑھنا ہوگا، اٹھنا ہوگا، اور محنت کر کے اللہ کا نام لے کے ہم وہ فیصلے کریں جس سے کہ یہ قوم ترقی اور خوشحالی کی طرف بڑھے گی. اس بجٹ میں آپ نے دیکھا کہ جہاں پر ہمیں غریب عوام اور کے اوپر بوجھ پڑا، یقیناً مہنگائی کا بوجھ پڑا، چاہے وہ تیل ہے، چاہے وہ گیس ہے، اپنے پٹرول ہے، لیکن ساتھ پھر ہم نے 2000 روپے مہینہ اپنا عام آدمی کے لیے اس میں مہیا کیا تاکہ اس کو کچھ ریلیف ملے. اور بھی انشاءاللہ عام آدمی کو ریلیف دینے کے لیے انشاءاللہ مزید اقدامات ہم اٹھائیں گے. اس کے علاوہ اس بجٹ میں، اور ابھی میں چند دنوں میں ایک قوم سے پھر خطاب کروں گا، پہلی مرتبہ تاریخ میں پہلی مرتبہ جینون ٹیکس لگایا جا رہا ہے نیٹ انکم کے اوپر. جو بڑے بڑے جو اس ملک کے جن کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ جو دولت سے نوازا ہے، صاحب ثروت جن کو کہتے ہیں، ان کو انشاءاللہ ہم ٹیکس لگا رہے ہیں ان کے نیٹ انکم کے اوپر. اور وہ کھرب پتی ہیں، ارب پتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اور دے. لیکن آج اگر عام آدمی اگر اس تکلیف سے گزر رہا ہے، اور عام آدمی نے، غریب نے، بیوہ نے، یتیم نے کب قربانی نہیں دی، کب انہوں نے پاکستان کے لیے اپنا خون پسینہ پیش نہیں کیا؟ 75 سال گزر گئے ہیں. وہ غریب عام آدمی وہی تو ہے جو پاکستان کا اصل معمار ہے، جس نے پاکستان کے چاہے وہ زراعت ہے، چاہے وہ صنعتیں ہیں، ان کی چمنیوں سے اگر دھواں نکلتا ہے تو وہ ایک مزدور کے ذریعے نکلتا ہے. اگر غلہ پیدا ہوتا ہے تو وہ دہقاں وہاں پر جو ہمارا کسان ہاری وہ پیدا کرتا ہے، اور دن رات محنت کرتا ہے، سردیوں میں، جاڑوں میں، گرمیوں میں. تو ان کے لیے ہم اگر انہوں نے بڑی مشکلیں برداشت کی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا یہ ایک سیاسی، دینی اور ملی فرض ہے کہ ان کو ہم پروٹیکٹ کریں، ان کے بچوں کو پروٹیکٹ کریں، ان کو تعلیم کے لیے، ان کو علاج کے لیے ان کو ہم سہولت مہیا کریں. بدقسمتی ہے، میں یہاں پر سیاسی بات نہیں کرنا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ماضی کی حکومت نے جو میاں نواز شریف کے آپ کے قائد کے دور میں جو مفت ادویات تھی اسپتالوں میں وہ ختم کر دی، مفت علاج تھا وہ ختم کر دیا. آپ یقین کریں لیپ ٹاپس جن کے بارے میں پچھلی حکومت بڑے بڑے الزامات دیا کرتی تھی کہ جناب یہ ایک سیاسی رشوت ہے، آپ بتائیے جب کووڈ آیا تو وہی لیپ ٹاپ جو تھا وہ وسیلہ بن گیا تعلیم کا،
وہی لیپ ٹاپ جو تھا وہ وسیلہ بن گیا اپنا رزق حلال کمانے کا، کہ گھر میں بیٹھ کے آپ دنیا میں جہاں چاہیں آپ اس کو لیپ ٹاپ کو آپ ان کی پروگرام جو ای کامرس ہے اور بے شمار چیزیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ تمام اچھے کام جو میاں نواز شریف کے زمانے میں ہو رہے تھے سب اس حکومت نے نہ صرف ان کو ختم کر دیا اور غریب آدمی کو 3.5 سال میں ایک دھیلے کی کہیں ریلیف نہیں دیا. لاکھوں گھر لے لیں، ایک اینٹ نہیں رکھی، 1 کروڑ نوکری لے لیں، لاکھوں لوگ اور بے روزگار ہو گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہیں وہ بڑے بڑے بلنڈرز اور ظلم اور زیادتی جو پچھلی حکومت نے کی. اور پھر چین سے تعلقات خراب کر لیے، سعودی عرب سے تعلقات خراب کر لیے، ترکی سے تعلقات خراب کر لیے. ترکی ہمارا بہترین دوستوں میں شمار ہوتا ہے، ان کے ساتھ تعلقات خراب کر لیے. یو اے ای سے تعلقات خراب کر لیے. اور بھاشن دینا، کبھی قومیں اس طرح بنتی ہیں؟ قومیں تو بنتی ہیں مل کر، دن رات وہ جستجو ہو، تڑپ ہو، اور دن رات محنت کر کے خون پسینہ بہا کر اس ملک کے غریب اور بیوہ اور یتیم اور عام آدمی، کاروباری، تاجر، ایک اسٹوڈنٹ، ایک مزدور، اس کی زندگی میں خوشحالی کا انقلاب لے کر آئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ راستہ ہے جس کو ہم نے اب اپنانا ہے انشاءاللہ. اس کے لیے ہم پوری طرح تیار ہیں، میں پوری طرح تیار ہوں، آپ سب کے ساتھ مل کر، تمام اتحادی جماعتوں کے ساتھ مل کر اور عوام کے ساتھ مل کر، اداروں کے ساتھ مل کر، پارلیمان ہو، چاہے ہماری مقننہ ہو، چاہے وہ ایڈمنسٹریشن ہے، چاہے وہ دوسرے ادارے ہیں، مل کر ہمیں اس قوم کو بنانا ہے. اینڈ آئی بلیو ان دس ٹائم ٹیسٹڈ کوٹ، اٹس نیور ٹو لیٹ، اٹ از ڈیفیکلٹ بٹ ناٹ امپاسبل. میرا یہ ایمان ہے، یہی میرا ایمان ہے کہ مشکل ضرور ہے راستہ، لیکن ناممکن نہیں ہے. بڑی بڑی قوموں نے یہ اپنی تاریخ رقم کی، جاپان نے تاریخ رقم کی، جرمنی نے تاریخ رقم کی. اب دیکھیے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، یعنی دل خون کے آنسو روتا ہے جب یہ ابھی جب گیس کی قیمتیں وہ زمین بوس ہو چکی تھیں، $4 تھی، یعنی اپنا پر یونٹ دنیا میں خریدی، نہ لانگ ٹرم ایگریمنٹ کیا. پوری دنیا میں گیس جو تھی وہ یعنی سمجھ لیجئے کہ مفت مل رہی تھی. نہ انہوں نے اسپاٹ کارگو خریدے جو $3 کے ملتے تھے، وہ بھی نہیں لیے، اور لانگ ٹرم ایگریمنٹ نہیں، اس لیے کہ 3.5 سال وہ نواز شریف کے دور کے اس قطر کے ساتھ ایگریمنٹ کے اندر کیڑے نکالتے رہے، جو کہ آج ہماری لائف لائن بن گیا ہے. اگر وہ نہ ہوتا تو آج ہم کہاں جاتے. میں اس لیے ساری باتیں یہ بتائی ہیں کہ ابھی ہم نے چند دن پہلے میں نے یہ بالکل واضح ہدایت دی تھی کہ جس طرح بھی ہے ہم نے لوڈ شیڈنگ کو کم سے کم رکھنا ہے. غریب آدمی کے لیے پنکھا بھی نہ چلا شدید گرمی میں تو پھر وہ بد دعائیں دیں گے. ایک طرف مہنگائی ہے، ایک طرف بے روزگاری ہے، ایک طرف ظلم زیادتی، اور غریب آدمی کو ہم رات کو پنکھا بھی نہ مل سکے تو وہ ہمارے بارے میں کیا سوچے گا. تو ہم نے پوری کوشش کر رہے ہیں. لوڈ شیڈنگ ابھی ہے لیکن انشاءاللہ اللہ نے چاہے تو قابو پائیں گے. مگر میں جو مثال دے رہا ہوں کہ ابھی انہوں نے ٹینڈر کھولا ہے، ٹینڈر میں کسی نے کوٹ نہیں کیا. کیوں؟ اس لیے نہیں کہ اپنا وہ ہمیں دینا نہیں چاہتے، اس لیے کہ گیس اب اویلیبل نہیں ہے. وہ سارے کے سارے وہ یورپ کے جو ممالک ہیں اور دوسرے شمالی امریکہ کے، یورپ کے اور دوسرے فارس کے، وہ گیس خرید رہے ہیں اور ان کو اپنا انہوں نے ایگریمنٹ کر لی ہے انہوں نے. اب ہمارے پاس جو اللہ تعالیٰ نے اپرچونٹی دی تھی پچھلی حکومت کو کہ وہ سستی ترین گیس مل رہی تھی $3 کے اوپر، $4 کے اوپر، اس کے اوپر ایگریمنٹس کر رہے تھے. آج وہ جو ایگریمنٹ ہو جاتے تو آج جن ممالک نے ہم سے وہ ایگریمنٹ کرنے تھے وہ آج پابند ہوتے وہ گیس دینے پہ. $13 پہ جو ہم نے نواز شریف صاحب کے دور میں اس میں تو گیس مل رہی ہے، لیکن ہمیں مزید گیس چاہیے. پاکستان میں جو گیس کے جو ذخائر ہیں وہ ہر روز کم ہو رہے ہیں، لیکن اب ہمیں باہر سے ہم گیس منگوانی ہے، گیس ہمیں مل نہیں رہی، اس لیے کہ کوئی انہوں نے ایگریمنٹ کیا نہیں. اور اللہ نے ان کو موقع دیا تھا جب یہ کر سکتے تھے. تو یہ ہیں وہ یعنی کیا کہتے ہیں میگا بلنڈرز، یعنی جس کو کہتے ہیں فاش غلطیاں انہوں نے کی، فاش غلطیاں انہوں نے کی جس سے کہ قومی معیشت کو بے پناہ نقصان پہنچ چکا ہے. تو اب اس سارے نقصان کو اب ہمیں ظاہر ہے کہ ذمہ داری ہماری ہے. انشاءاللہ اس نقصان کو ہم نے اپنا بڑے عزم و ہمت کے ساتھ اور بڑے حوصلے کے ساتھ ہم نے اس کو آہستہ آہستہ اس میں کمی لانی ہے، خوشحالی کی طرف آگے بڑھنا ہے. میں دن رات یہاں پر میٹنگ بھی کرتا ہوں، جس طرح میں نے بتایا کہ چائنا کے ساتھ ہمارا اپنا اور چین کے
वज़ीर आज़म से, मैं ये आपको ये कोई राज नहीं, जब मेरी उनसे पहली टेलीफोन कॉल हुई कोई 1 घंटे की, तो बड़ी अच्छी गुफ्तगू थी और बड़े उनसे मैंने उनको शुक्रिया अदा किया, चीनी क़यादत का, प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का, चीनी अवाम का, कि उन्होंने हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया। तो मैंने उनको कहा कि आप ये सी पैक को भी हमने दोबारा रिवाइव करना है। तो उन्होंने कहा बिल्कुल हम वज़ीर आज़म करेंगे। उन्होंने ML1 जो है वो रेलवे का प्रोजेक्ट, जो पिछली हुकूमत ने, देखिए एक तरफ आप बुरे वक्त में अपने एक बेहतरीन साथी, एक काबिल एतबार साथी से मदद लें और फिर उसके ऊपर तनकीद करें और उनके ऊपर आप इल्ज़ामात, बेजा इल्ज़ामात लगाएं, तो इससे बड़ा मैं बताऊं कि इससे बड़ा पाकिस्तान के अवाम के साथ जुल्म अपने आप से तो आप कर रहे हैं। पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम को, उनको भी आप नहीं बख्श रहे कि एक ऐसा साथी चीन जिसने बुरे वक्त में हमें वो प्लांट्स दिए अपना बिजली के 1300 मेगावाट के, चाहे वो साहिवाल का है, चाहे वो पोर्ट कासम का है, चाहे वो अपना थर में है, चाहे वो अपना हब में है, और चाहे वो दूसरे मंसूबे। उन्होंने बुरे वक्त में जब 20-20 घंटे की लोड शेडिंग थी तो उन्होंने प्लांट सीपैक में लगा दिए। उसके बाद पिछली हुकूमत ने कहा इसमें तो करप्शन हुई है, इसमें तो ये हुआ। चीन के दिल पर क्या गुजरी होगी कि यार इनको हमने, और वो सरमायाकारी थी, उसमें कोई अपना लोन नहीं था, वो सरमायाकारी थी, इट वॉज इन्वेस्टमेंट। वो तो अपना नेपरा ने एक टैरिफ दिया होता है कि ये टैरिफ है, आप आए सरमायाकारी करें। तो उन्होंने सरमायाकारी करके बिजली मुहैया की हज़ारों मेगावाट, और उसके बाद हम उनके पीछे पड़ गए। क्या उनके दिल पे गुजरी होगी। लेकिन मैं कहता हूं कि मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूं, उन्होंने एक लफ्ज़ उन्होंने गिले का नहीं किया। वज़ीर आज़म चीन ने मुझसे उन्होंने कहा कि नहीं हम बिल्कुल तैयार हैं, ML1 को भी हम सपोर्ट करेंगे और भी ये करेंगे। कि इस तमाम तर नहीं इल्ज़ाम तराशी के बावजूद भी वो कह रहे हैं कि नहीं हम पाकिस्तान के साथ हैं। और देखिए कि $2.3 अरब का उन्होंने अब हमारा हो रहा है। अभी सऊदी अरब भी इंशाअल्लाह, मुझे पूरी उम्मीद है। लेकिन जो शेर है कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। ये खुदी वो गर्दन में सरी वाली खुदी नहीं है, ये खुदी वो अपना एक क्या कहते हैं तकब्बर और रौनत की ये खुदी नहीं है। ये मेहनत और दयानतदारी और यकसुई और इत्तेहाद इत्तफाक और दिन रात मेहनत करना और साथ इनकसारी, ये वो खुदी है कि रब पूछता है कि ये तुम करोगे तो मैं तुम्हें अपना वो तुम्हारे बहुत करीब आ जाऊंगा। तो अगर हम रौनत, तकब्बर और मैं क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करूं कि इंतहाई अफसोसनाक जो उनका रवैया रहा है, तो फिर ये दोस्त ममालिक क्या कहेंगे आपके बारे में। यानी ये किसने कहा था, उसी हुकूमत के वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि हम कश्मीर का मसला सऊदी अरब के बगैर हल कर लेंगे। अंदाज़ा कर लें ज़रा, जो मुल्क हमेशा तुर्की और सऊदी अरब और चीन हमेशा कश्मीर के लिए उन्होंने कॉज के लिए हमेशा बात की, ये देखें ज़रा। तो इस तरह दोस्त ममालिक को नाराज़ करना, ये कहाँ लिखा था। ये है वो नया पाकिस्तान, ये है वो तब्दीली जिसने हमारी माशरे के अंदर जो हमारी रवायात हैं, हमारी बुर्दबारी की, एक एहतराम की बुज़ुर्गों में और बच्चों में, उस्ताद और तालिब इल्म में, आजर और अजीर में, वो जो रवायात जो एहतराम की और बुर्दबारी की, वो सब तबाह कर दी। और आज हम यानी हर जगह आप देखें कि मुहाज़रा ही है, पूरा माशरा जो है वो पलूट हो चुका है बिल्कुल। तो इस सारे को, ये खाली माशी बर्बादी नहीं है, ये माशरती बर्बादी भी हुई है, समाजी बर्बादी भी हुई है। इस सब को हमने मिलकर ठीक करना है। ये मैं अकेला ये काम नहीं कर सकता, ये आप सब ने मिलकर, तमाम पाकिस्तान के जो अकाबरीन हैं, तमाम इदारों ने, पार्लियामान में, हम सब ने हर जगह मिलकर हमने इसको ठीक करना है। और मेरा ईमान है कि वो दिन ज़रूर आएगा अगर हमने पक्का फैसला कर लिया और हमने ये तय कर लिया कि हमने पाकिस्तान की अवाम की तकदीर बदलनी है और माजी को दफन करना है और इंशाअल्लाह पाकिस्तान का खोया हुआ मुकाम हमने हासिल करना है। तो बाखुदा फिर वो अल्लाह ताला बहुत करम फरमाएंगे, वक्त पर बहुत करीब आ जाएगा इंशाअल्लाह। किस तरह जापान बना, किस तरह दोबारा जर्मनी बना, वो जंग दोइम में वो बिल्कुल अपना वो मलिया मेट हो गए थे।
बिल्कुल वो ज़मीन बोझ हो गए थे, करोड़ों लोग लुक़्मा अजल बन गए थे, करोड़ों लोग। वो हिरोशिमा में और नागासाकी में जो हुआ, और फिर जो एलाइड फोर्सेस ने जर्मनी को तहवाला कर दिया, तो उसके बाद 50 साल में 60 साल में किस तरह वो दोबारा वो ऊद करूँ और औज सुरैया से वो बातें करने लगे, किस तरह मुमकिन था? सिर्फ मेहनत, मेहनत और मेहनत और अमानत और दयानत, और कोई वजह नहीं थी, बिल्कुल कोई छू मंतर, कोई जादू नहीं था, कोई और नहीं थी चीज़। जापान 3rd लार्जेस्ट इकोनॉमी इन द वर्ल्ड, जर्मनी 4th और 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी इन द वर्ल्ड, चाइना 2nd लार्जेस्ट इकोनॉमी इन द वर्ल्ड। चाइना का जो पर कैपिटा इनकम जो थी वो पाकिस्तान के मुकाबले में 1949 में हमसे पीछे, इवन टिल लेट 70s प्रॉब्ली। सो मैं ये लंबी बात हो गई, बहुत मैंने बात की, लेकिन मैं आपको ये गुजारिश करना चाहता हूँ, आज भी अभी हम तय कर लें कि उठ खड़े और फैसला कर लें कि हमने इस कौम की तकदीर बदलनी है। तो मैं खुदा की कसम खा के कहता हूँ कि ये तो पर हमारे ऊपर मुनसर, पर अल्लाह का करम अगर होगा इंशाल्लाह, उसके करम को बगैर तो कुछ नहीं। और खुशहाली और तरक्की वो हमारे मुकद्दर इंशाल्लाह होगी, और इंशाल्लाह दुनिया में पाकिस्तान अपना खोया मुकाम हासिल करेगा। मगर वो किस तरह, वो शेर है ना जी, कि फूक डाले ये ज़मीन व आसमान मुस्तार, और खाकिस्तर से आप अपना जहां पैदा करे, यानी जो खाक जो है उससे नई ज़िंदगी बनाए, नया घर तमीर करे, नया मुल्क, नई कौम तमीर करे। क्या इसमें इतनी इसमें गहराई है इन इशार में कि किसी और जगह जाने की ज़रूरत नहीं है। कुरान करीम के अहकामात देखें, उसवा हुस्ना को देखें, उसके बाद इकबाल के इशार को देखें, पर कहीं और जाने की ज़रूरत है? कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि आज आपसे पहली मुलाकात हुई, लेकिन यकीन करें दिल मेरा भरा हुआ है बिल्कुल इन चीज़ों को। मैं दिन रात बैठता हूँ। अब बताइए कि एक एक दिन के लिए मैं रोज़ बैठता हूँ कि अपना पेट्रोल, अपना डीजल की जहाज़ का कब शिपमेंट हो रही है, अपना गैस की कब शिपमेंट हो रही है, बताइए गवादर का क्या हो रहा है, बताइए रशाकाई का क्या हो रहा है, कराची में अपना जो पानी का क्या मामला है, बलूचिस्तान में दूसरा मामला क्या है, पंजाब में। ये देखें कि ये वो मामलात हैं जो कि 75 साल में हनूज हल तलब हैं। यकीन करें आप, बिल्कुल हनूज हल तलब हैं आज भी। अच्छा, आज कल $57 मिलियन आया, परसों हमारे वो जो प्रोग्राम है रोशन, तो बड़ी खुशी हुई कि अपना बाहर के हमारे जो अजीम जो सफ़ीर हैं पाकिस्तानी, उन्होंने $57 मिलियन भिजवाया पहले दिन, एक दिन में। ये सबसे ज़्यादा रिमिटेंस है माजी के रिकॉर्ड में इन वन डे। तो मतलब कहने का ये कि एतमाद पैदा करें। एतमाद तब पैदा होगा कि सच्ची बात करें कौम से, झूठ ना बोलें, बता दें कौम को कि ये गलती होगी, हमें माफ़ कर दें। इंशाअल्लाह ये काम, झूठ के ऊपर झूठ बोलना, गलत बयानियाँ करना, कौम को धोखा देना, ये कहाँ की लीडरशिप है, ये कहाँ की सियासत है? तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें आज फैसला करना होगा, होश के नाखून लेने होंगे। बतौर कौम फैसला कर, कौम तैयार है। कौम कब तैयार नहीं थी? ये 22 करोड़ आवाम, वो तो आज भी तैयार हैं और कल भी तैयार थे। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें अब मज़ीद वक्त और हमें उनको आजमाइश में नहीं डालना चाहिए। हमें अब फैसला करना होगा कि हमने पाकिस्तान की तकदीर बदलनी है, और हम वो कुछ हमने करना है जो एक तरक्की याफ्ता कौमों ने किया, और उससे भी बढ़कर हम कर सकते हैं। इस कौम में बड़ा वज़न है, बड़ी जान है, बड़ी तवानाई है। क्या कुछ रब ताला ने हमें नहीं दिया? अब बताइए कि ये जो आप चलते हैं जहाँ मेरे भाषा डैम से ऊपर जाएं, नीचे आएँ, एक 40,000 मेगावाट की कैस्केडिंग है, और हम इस वक्त दयामिर भाषा डैम का वो डैम बन रहा है, उसमें अपना वक्त लगेगा। वो भी मियां नवाज शरीफ ने अपने दौर में उसकी संग बुनियाद रखा। दासू डैम का भी संग बुनियाद रखा। ये वो डैम्स हैं, ये वो चीज़ें हैं जो दिहाइयों पहले मुकम्मल हो जानी चाहिए थी। लेकिन अब एक नई हिकमत अमली बनाएं, एक नई सोच के साथ, एक नई विजन के साथ, एक नई कमिटमेंट के साथ अल्लाह को हम अपना उससे माफ़ी मांग कर, उससे दुआ मांग कर हम चलेंगे और भागेंगे तो इंशाअल्लाह मंजिल जो है हमें ज़रूर मिलेगी। रास्ते में मुश्किलात आएंगी जिस तरह मैंने बयान किया, लेकिन हम कोई लम्हा नहीं हम ज़ाया करेंगे।
کوئی ہم اپرچونٹی نہیں جانے دیں گے جس سے کہ ہم اپنے پاکستان کو خوشحالی کی طرف تیزی کے ساتھ لے کے چلیں. اور جب آدمی فیصلہ کر لیتا ہے نا فیصلہ، تو اللہ تعالیٰ 100 طریقے 1000 طریقوں سے دروازے کھول دیتا ہے اپنی رحمت کے اور کرم کے، اور وہ مدد کرتا ہے اللہ تعالیٰ. مگر فیصلہ نہ کرے اور صبح سو کے دن میں آپ 12 بجے اٹھیں اور پھر جناب بھاشن دیں، تو کون آپ کی بات مانے گا، کون آپ کی بات سنے گا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ معاملات ہیں جو آج یقین کریں ملاقات تو ایک تھی کہ بات کریں گے، لیکن یہ وہ سیاسی، یہ وہ معاشی، یہ وہ سماجی، یہ وہ ہمارے ڈپلومیٹک جو چیلنجز ہیں جو ہمیں آج درپیش ہیں. اگر ہم نے زندگی بسر کرنی عزت کی اور وقار کی اور ایک ایسے قوم کے طور پر جس کو دنیا جو ہے اس کی عزت کرے، تو پھر ہمیں عزت کے لیے اپنی منوانے کے لیے ہمیں دن رات اپنا اسی راستے پہ جانا ہوگا جس طرح ان قوموں نے عزت حاصل کی. اللہ نے ہمیں دریا بھی دیے، سمندر بھی دیے، پورٹس بھی دیں، اور پن بجلی کے منصوبے دیے، اور کانیں دیں کوئلے کی، سونے کی، آئرن اور کی، سب مدفن ہیں، سب مدفن ہیں. اس لیے اگر ہم نے فیصلہ کرنا ہے تو پھر یہ فیصلہ کریں کہ کشکول کو انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم توڑ کے دم لیں گے، اور ساتھ ساتھ اپنی جو دولت رب نے ہمیں دی ہے، عطا کی ہے، اس کو ہم نکالیں گے، استعمال کریں گے، اور قوم کے قدموں میں نچھاور کریں گے ان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے. یہی وہ راستہ اور کوئی راستہ نہیں ہے. میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا. ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آہستہ آہستہ کشکول کو توڑنا ہے، ملک کو معیشت کے گرداب میں پھنسے اس بھنور سے نکالنا ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نون لیگ کے سینیٹر سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا موجودہ صورتحال کے حوالے سے آپ کو اعتماد میں لینے آیا ہوں. حکومت سنبھالنے کے بعد کئی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا. یہ تھی پی ٹی وی سے تازہ ترین.